ہیں۔ کوئٹہ پولیس کی جانب سے مبینہ خودکش بمبار کے جسمانی اعضاء کو اسلام آباد پہنچا دیا گیا ہے، جبکہ اسلام آباد میں ٹیسٹ کے بعد مبینہ خودکش حملہور کی شناخت ہو سکے گی۔ پولیس نے عینی شاہدین کے بیانات بھی قلم بند کر لیے ہیں۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو کوئٹہ واقعے کے حوالے سے۔ کوئٹہ پولیس کی جانب سے مبینہ خودکش بمبار کے جسمانی اعضاء کو اسلام آباد بھیج دیا گیا ہے۔ اسلام آباد میں ٹیسٹ کے بعد مبینہ خودکش حملہور کی شناخت کی جا سکے گی، اور پولیس نے عینی شاہدین کے بیانات بھی اسی حوالے سے قلم بند کر لیے ہیں۔ کوئٹہ پولیس کی جانب سے مبینہ خودکش بمبار کے جسمانی اعضاء کو اسلام آباد بھیجوا دیا گیا ہے۔ اسلام آباد میں لیبورٹری ٹیسٹ کے بعد مبینہ خودکش حملہور کی شناخت ہو سکے گی، اور ساتھ ہی ساتھ پولیس نے اس افسوسناک واقعے کے عینی شاہدین کے بیانات بھی قلم بند کر لیے ہیں۔ عظیم کوئٹہ